شہید گزرا ہے, شہید ابراہیم ہادی, بہادر انسان. اتنا ہی سرچ کیجئے نیٹ پر, شہید ابراہیم ہادی, اس کی نورانی تصویریں آپ کے سامنے آئے گی. اس کی کتاب بھی 150 مرتبہ ایران میں ریپرنٹ ہوئی ہے, لبنان میں پرنٹ ہوئی ہے. شہید ابراہیم ہادی, کتاب کا نام ہے سلام بر ابراہیم. جب یہ کالج جاتا تھا, ان کے کالج کا واقعہ ہے, بڑا خوبصورت جوان, بڑا ہینڈسم جوان, جب یہ جاتا تھا تو پیچھے پیچھے لڑکیاں اس کے پیچھے پیچھے لگ جاتی تھی. جیسے آپ کو بھی سوشل میڈیا پر ہر طرف سے ہائے ہائے کی کیا کال آتی ہے, میسج آتا ہے. ایسے موقع پر یوسف پیغمبر کی طرح کہنا چاہیے کیا, رب سجن احب الی مما یدوننی الی, خدا جس طرف, زلیخا کے جواب میں کہا تھا نا جو میں نے کل آیت بیان کی, جب کہیں سے ہائے آ جائے, جب کوئی نامحرم عورت میسج بھیجے یا دل کرے آپ بھیجنے کی, میسج بھیجنے کی, تو یوسف کی طرح جواب دینا چاہیے کیا, رب السجن احب الی مما یدوننی الی, خدا جیل میں رہنا مجھے زیادہ پسند ہے اس چیز سے جس چیز کی طرف یہ نامحرم عورت مجھے بلا رہی ہے. کسی میسج کا جواب دے دیا, جسم آزاد رہے گا لیکن روح اسیر ہو جائے گی. ان کے حالات زندگی میں, ابراہیم ہادی کے حالات زندگی میں ہیں. جب یہ کالج جاتا تھا اتنا خوبصورت تھا, لڑکیاں پیچھے پیچھے جاتی تھی. دوستوں نے کہا ابراہیم کیا کمال ہے, کیا خوبصورت ہے, لڑکیاں تمہارے پیچھے پیچھے. کہاں, کیوں, کہاں نہیں دیکھا. جب کالج کے گیٹ سے اندر آ رہے تھے, چار پانچ لڑکیاں اشارہ کر رہی تھی, یہ دیکھو ایک نوجوان کیسا خوبصورت ہے. اس نے خاموشی کے ساتھ گیا کالج کے بعد. جب گھر پہنچا, دوسرے دن جب کالج آیا تو اس نے اپنے سارے بال مڑوا دیے تھے. دوستوں نے پوچھا ابراہیم تم جے, ہم تو خواب میں دیکھ رہے تھے آپ جیسے خوبصورت بنے, آپ نے اپنی اس خوبصورتی کو کیا کیا, بال کچل دیے ہیں, بال موڑ دیے ہیں, اپنے کو کچل کر دیا ہے اور اتنا بڑا کرتا پہن کے آئے ہو, کیا حال ہے؟ کہا میں نہیں چاہتا ہوں مجھ کو دیکھ کر کوئی عورت گمراہ ہو جائے. کہا میں نہیں چاہتا ہوں مجھ کو دیکھ کر کوئی عورت گمراہ ہو جائے. میرے نوجوانوں, یہ اگر آپ سوشل میڈیا پر جائیں گے بھی نا, حسینی سولجر بن کے جائیے, حسینی پیغام کا میسنجر بن کے جائیے. سوشل میڈیا پر یزیدی کام نہیں, حسینی کام کیجئے. حسینی یعنی جو لوگوں کے کردار کو بچائے, گمراہ اور ڈوبنے والے لوگوں کو نجات دے, ایسا سولیڈر بن کر سوشل میڈیا پر جائیے, فیس بک پر جائیے, واٹس اپ پر جائیے, انٹرنیٹ پر جائیے.